حشر میں ہم حشر میں ہم سے گنہِ گار حشر میں ہم سے گنہِ گار روکے کام آتا کو حشر میں ہم سے گنہِ گار روکے کام آتا کو حشر میں ہم سے گنہِ گار روکے کام آتا کو حشر میں سے گنہِ گار روکے کام آتا کو کہ حشر میں ہم سے گنہِ گار حشر میں ہم سے گنہِ گار روکے کام آتا کون حشر میں سے گنہِ گار روکے کام آتا کون وہ نہ اپنا دے تو ہم کو بھلا اپنا تا کو وہ نہ اپنا دے تو ہم کو بھلا اپنا تا کو رب کے محبوب کا اس جاہے مزار اقدس رب کے محبوب کا اس جاہے مزار رب کے محبوب کا اس جا رب کے محبوب کا اس جا ہے مزار اقدس وہ نہ ہوتے تو مدینے کی طرف جاتا کون تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت عرس مقدس فیضان سرکار سرکائی کل ہند نعتیہ مشاعرہ وہ نہ ہوتے تو مدینے کی طرف جا آپ فرماتے خدیجہ سے نہ شادی آقا
سے نشہ دے اپنا